ہوا کی ہم نوا ہو کر ہما پرواز جاتی ہے، جہاں میں جا نہیں سکتا میری آواز جاتی ہے۔ ہوا کی ہم نوا ہو کر ہما پرواز جاتی ہے، جہاں میں جا نہیں سکتا میری آواز جاتی ہے۔ میں ان سے بھی مخاطب ہوں کہ جو سرمایہ دل ہیں، میں ان سے بھی مخاطب ہوں کہ جو سرمایہ دل ہیں، میں ان سے بھی مخاطب ہوں جو آنکھوں کے مقابل ہیں، میں ان سے بھی مخاطب ہوں جو آنکھوں کے مقابل ہیں، میں ان سے بھی مخاطب ہوں محبت کے جو قاتل ہیں، میں ان سے بھی مخاطب ہوں جو ہر چاہت کے حامل ہیں، میں ان سے بھی مخاطب ہوں سماعت ہے جنہیں گھیرے، میں ان سے بھی مخاطب ہوں سماعت ہے جنہیں گھیرے، میں ان سے بھی مخاطب ہوں کہ جو سامنے نہیں میرے، میں ان سے بھی مخاطب ہوں کہ جو سامع نہیں میرے، میں ان سے بھی مخاطب ہوں محبت کی صدا بن کر کہ جن کے اور میرے درمیان کوسار حائل ہیں، کہ جن کے اور میرے درمیان کوسار حائل ہیں۔ میں شاعر ہوں کسی نفرت کو کیا دل میں اما دیتا، میں شاعر ہوں کسی نفرت کو کیا دل میں اما دیتا، میں صحرا میں بھی ہوتا تو محبت کی اذان دیتا۔ میں شاعر ہوں کسی نفرت کو کیا دل میں اما دیتا، میں صحرا میں بھی ہوتا تو محبت کی اذان دیتا۔ مجھے معلوم ہے خاموشیوں میں سنسناہٹ ہے، ہوا میں سازشوں کے جنگلوں کی سرسراہٹ ہے۔ مجھے معلوم ہے سیلاب کھوئے ہیں زمینوں میں، مجھے معلوم ہے طوفان سوئے ہیں سفینوں میں، مجھے معلوم ہے سانپوں کا ڈیرا ہے دفینوں میں، بلا کی وحشتیں آباد ہیں نفرت کے سینوں میں، بلا کی وحشتیں آباد ہیں نفرت کے سینوں میں۔ مجھے معلوم ہے مصروف ہیں کچھ لوگ کینوں میں، مجھے معلوم ہے خنجر چھپے ہیں آستینوں میں، مجھے معلوم ہے خنجر چھپے ہیں آستینوں میں، مجھے معلوم ہے مصروف ہیں کچھ لوگ کینوں میں، مجھے معلوم ہے خنجر چھپے ہیں آستینوں میں۔ مگر میں تو محبت اور اخوت کا منادی ہوں، مگر میں تو محبت اور اخوت کا منادی ہوں، میں اپنے دشمنوں کو بھی دعا دینے کا عادی ہوں، میں اپنے دشمنوں کو بھی دعا دینے کا عادی ہوں۔ میں وہ بادل ہوں جس کو ایک چاہت سے چھلکنا ہے، وہ صحرا ہو کہ گلشن ہو میری فطرت برسنا ہے، وہ صحرا ہو کہ گلشن ہو میری فطرت برسنا ہے۔ مبارک میری چاہت ہے، مبارک اجر ہے میرا، میں پاکستان کا شاعر ہوں یہ بھی فخر ہے میرا۔ جو نفرت حق کی دشمن ہے وہ نفرت بے ثمر ہوگی، مجھے معلوم ہے آخر میں چاہت ہی امر ہوگی، مجھے معلوم ہے آخر میں چاہت ہی امر ہوگی۔ زمین کا صرف ایک ٹکڑا نہیں ہے یہ وطن میرا، زمین کا صرف ایک ٹکڑا نہیں ہے یہ وطن میرا، نظریہ ہے فقط نقشہ نہیں ہے یہ وطن میرا، نظریہ ہے فقط نقشہ نہیں ہے یہ وطن میرا۔ کسی طاقت کسی سازش سے ایمان ڈر نہیں سکتا، نظر والے سمجھتے ہیں نظریہ مر نہیں سکتا، نظر والے سمجھتے ہیں نظریہ مر نہیں سکتا، نظر والے سمجھتے ہیں نظریہ مر نہیں سکتا۔ میری ماؤں نے آنکھوں کے اجالے دے دیے جس کو، میری بہنوں نے افشاں کے ستارے دے دیے جس کو، جسے بخشا ہے زخموں نے لباس مشکبو اپنا، شہیدوں نے نچھاور کر دیا جس پر لہو اپنا، شہیدوں نے نچھاور کر دیا جس پر لہو اپنا۔ رفیقان وفا میں جس طرح ایمان زندہ ہے، وہ پاکستان زندہ تھا، وہ پاکستان زندہ ہے، وہ پاکستان زندہ تھا۔ رفیقان وفا میں جس طرح ایمان زندہ ہے، وہ پاکستان زندہ تھا، وہ پاکستان زندہ ہے۔ سنو یہ زندگی کے حوصلے ہم کو بتاتے ہیں، ویتنام اس بات کا گواہ ہے کہ سنو یہ زندگی کے حوصلے ہم کو بتاتے ہیں کہ ذرے ٹوٹ پڑتے ہیں تو پروت ٹوٹ جاتے ہیں، کہ ذرے ٹوٹ پڑتے ہیں تو پروت ٹوٹ جاتے ہیں، کبھی پتھر بھی رہ جاتے ہیں آئینوں سے ٹکرا کر، دیے بھی آندھیوں کا رخ بدل دیتے ہیں لہرا کر، دیے بھی آندھیوں کا رخ بدل دیتے ہیں لہرا کر۔ بدل جاتی ہے یوں فطرت، کیا سنیے، کہ بدل جاتی ہے یوں فطرت اجل کی گود میں جی کر، کبوتر مسکراتے ہیں عقابوں کا لہو پی کر، کبوتر مسکراتے ہیں
उकाबों का लहू पीकर। कबूतर मुस्कुराते हैं, बदल जाती है यूं फितरत, अजल की गोद में जी कर। कबूतर मुस्कुराते हैं उकाबों का लहू पीकर। हमें खुर्शीद बनकर जुल्मत शब से निकलना है, हमें खुर्शीद बनकर खुर्शीद बनकर जुल्मत शब से निकलना है। उठो इस सब्ज परचम को सितारों तक उभरना है, उठो इस सब्ज परचम को सितारों तक उभरना है। गुलामों की तरह हरगिज झुका सकती नहीं हमको, जमाने की कोई ताकत मिटा सकती नहीं हमको। उठो यारान मिल्लत किस फसुर्दा ख्वाब में गुम हो, उठो यारान मिल्लत किस फसुर्दा ख्वाब में गुम हो। कि पाकिस्तान तो मैं हूं, कि पाकिस्तान तो तुम हो। ये गजल के चंद शेर पढ़ता हूं कि बहुत उदास है दिल ये समा बताता है। वाह वाह, बहुत उदास है दिल ये समा बताता है, कहीं तो आग लगी है धुआं बताता है। कहीं तो आग लगी है धुआं बताता है, और कोई नजूमिये कसरे बहार कुछ भी कहे, फकीर को सरे गुलशन खिजा बताता है। फकीर को सरे गुलशन खिजा बताता है, और बयान करता है जो कुछ भी ऐसा रावी, वो आंसुओं का मौरिस कहाँ बताता है। वो आंसुओं का मौरिस कहाँ बताता है, वो आंसुओं का मुख मौरिस कहाँ बताता है।